وزیرِ اعلیٰ سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت پنجاب اسمبلی میں بہاولپور ڈویژن کے اراکین اسمبلی کا اجلاس. وزیرِ اعلیٰ نے اراکین اسمبلی کے مسائل سنے اور موقع پر ان کے حل کے احکامات جاری کیے. وزیرِ اعلیٰ کا اس موقع پر کہنا تھا کہ ارکان اسمبلی سے مشاورت اور ملاقاتوں کا سلسلہ جاری رہے گا. عوامی مسائل کے فوری حل کے لیے ارکان اسمبلی سے رابطے یقینی بنائیں گے. جنوبی پنجاب سمیت دیگر شہروں کے ہسپتالوں میں مرحلہ وار ڈاکٹرز، اسپیشلسٹ، ایم ایس اور پرنسپل تعینات کیے جا رہے ہیں. سردار عثمان بزدار نے مزید کہا کہ قبضہ مافیا اور تجاوزات کے خلاف بلا امتیاز آپریشن جاری رہے گا. ضلع کی سطح پر انسداد تجاوزات کمیٹیاں قائم کر دی گئی ہیں. کمیٹیاں تجاوزات سے متعلق معاملات کا جائزہ لیں گی. چھابڑی فروش، ریڑھی بان اور غریب آدمی کو اس مہم میں تنگ نہیں کیا جائے گا. اجلاس میں چیف سیکرٹری، آئی جی پنجاب، سیکرٹریز اور متعلقہ حکام نے شرکت کی. عاقب تنویر، لاہور نیوز.